میں نے 70 برس کی عمر میں ڈانس کرنا شروع کیا. مجھے اس بات کی پریشانی تھی کہ میں اپنے ہاتھ پیر ہلا سکوں گی یا نہیں, لیکن ہاں اس سے مجھے مدد ضرور ملی ہے. ہم نے ڈانس فار پارکنسنز کے نام سے یہ پروگرام 2009 میں شروع کیا. یہاں مریض ایک گھنٹہ صرف خوش ہونے کے لیے ڈانس کرتے ہیں. ہم اس پروگرام کو عام بنانا چاہتے تھے اور یہ بتانا چاہتے تھے کہ آپ یہاں ڈانس کلاس کے لیے آ رہے ہیں, کسی ہسپتال میں نہیں, آپ یہاں فن کرنے آتے ہیں. آرٹسٹیکلی انکلائنڈ بھی نہ ہوں, میں کبھی آرٹ کی طرف مائل نہیں تھی, لیکن 3 سے 4 مہینوں میں ہی مجھے فرق نظر آنے لگا. مجھے کافی ہلکا محسوس ہونے لگا اور اب میں اسے انجوائے کرتی ہوں.